अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव जामी। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमल जामी। आपने आज के प्रोग्राम के आगाज़ में सियासी सूरत हाल के ऊपर मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं के बयानात देख लिए, जान लिया। कल मंगल का दिन है, इमरान खान साहब से मुलाकात का ये वक्त होता है और 6 नए नामों का इंतखाब किया। बैरिस्टर गौहर ने, सलमान अकरम राजा समेत 6 वकला हैं जिनके नाम लिखे गए हैं, लेकिन हालिया चंद हफ्तों से हम देख रहे हैं कि फहरिस्त में जो नाम दिए जाते हैं उनके मुताबिक मुलाकात नहीं हो पा रही। तो कल क्या मुलाकात हो पाएगी इमरान खान साहब से, उन लोगों की जिसकी फहरिस्त बैरिस्टर गौहर ने तरतीब दी है, या नहीं? और मुलाकात क्यों नहीं हो पाती, ये दूसरा हम सवाल। JUI फे हमारी खबर भी थी, बार बार हम अपने तबसरे में अर्ज़ भी कर रहे थे कि वो PTI के साथ बाकायदा किसी इत्तेहाद की सूरत में नहीं जाएगी। हाफिज़ अब्दुल्ला साहब हो या इनकी शूरा हो, उस हवाले से ज़राए बड़ी ज़िम्मेदारी से दावा करते हैं कि बाकायदा किसी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं बनेगी। आज आज़म नज़ीर तारड़ साहब का बयान आपने देखा। हमारे ही प्रोग्राम में एजाजुल हक साहब ने यह दावा किया था कि 26वीं के बाद जल्द 27वीं आईनी तरमीम भी आने को है। तो आज आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो वफाकी वज़ीर कानून, उन्होंने कहा कि ज़रूरत हुई तो मज़ीद कानून साजी हो सकती है। इट लुक्स लाइक कि समथिंग इज़ देयर ऑन द कार्ड्स। कितनी हकीकत है इसमें, ये बात करने के लिए आज हमने ज़हमत दे रखी है वज़ीर ममलिकत बराए कानून मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा बैरिस्टर अकील मलिक साहब को। हमें ज्वाइन करेंगे फैसल फरीद चौधरी साहब, सीनियर कानूनदान हैं, PTI की नुमाइंदगी करते हैं। कोशिश होगी शेर अफजल मरवत साहब भी प्रोग्राम के अगले हिस्से में हमारा साथ दे सकें। हमारे साथ ही रहिए, क्योंकि प्रोग्राम के आखिर में जो इंडिया में वक्फ इमलाक बिल पेश हुआ है उसके सेलिएंट फीचर्स भी हैं और वहाँ होने क्या जा रहा है वो भी बयान करें, किस तरह से मुसलमानों के लिए वहाँ ज़मीन तंग होगी। बैरिस्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें कीमती वक्त दिया। आपने सुना होगा आज़म नज़ीर तारड़ साहब को, ऑब्वियसली आपकी और उनकी डोमेन एक ही है और आप बड़ा क्लोजली एक दूसरे के साथ काम करते हैं। जो एजाजुल हक साहब है, उन्होंने ईद से पहले इसी प्रोग्राम में ये कोई उम्मीद या कोई प्रेडिक्शन नहीं की थी, बल्कि दावा किया था कि 26वीं तरमीम में कई फ्लॉज रह गए और कई चीज़ों का बंदोबस्त पूरा नहीं हो सका, तो अब 27वीं तरमीम आप, उन्होंने कहा था, जल्द देखेंगे। आज तारड़ साहब की गुफ्तगू से मुझे ये तासुर मिला, वाकई 27वीं तरमीम की कोई तैयारी हो रही है, वाकई कुछ ऐसा बंदोबस्त नया तैयार हो रहा है, या अभी इट्स टू अर्ली टू कॉल? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जामी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, सबसे पहली बात ये कि एक बड़ा पूरा 26वीं आईनी तरमीम का जो एक ड्यूरेशन था वो बड़ा एक टाइम कंज्यूमिंग पीरियड था। एक ब्रॉडर कंसेंसस कायम करना बड़ा मुश्किल काम होता है। इट्स नो वॉक इन द पार्क। और ये पूरी तमाम तरह इत्तेहादी जमातों को साथ मिला के लेके जाना और फिर अपोजिशन की जमातों के साथ भी इंगेज करना, फिर सिविल सोसाइटी के साथ भी इंगेज करना, क्योंकि मैंने तो सिविल सोसाइटी के साथ भी उस वक्त इंगेज किया, मीडिया के साथ तो चले इंगेजमेंट रही, लेकिन तमाम सियासी जमातों के साथ भी गाए बगाए, आज़म साहब भी और मैं भी, हम लोग सारे उस वक्त जो है इस पूरे मामले पे लगे हुए थे। तो बड़ा मुश्किल ये टास्क होता है। जिस तरह मैंने कहा कि कोई आसान जो है ये काम नहीं है, लेकिन उसी के साथ साथ फिल वक्त तो आज उन्होंने क्लियर कर लिया। मैंने बिल्कुल आपकी इस जो आपका स्टार्ट था प्रोग्राम का, उनका बयान भी सुना, लेकिन उसके अलावा मीडिया पे भी मैंने ये देखा, तो खारिज इम्कान तो बिल्कुल इसको नहीं कहा जा सकता, लेकिन फिल वक्त ऐसी कोई चीज़ कार्ड्स पे नहीं है। देखें, वक्त के साथ साथ कानून बदलते रहते हैं और इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि अगर कोई आईनी तरमीम वक्त के साथ आए जिसकी ज़रूरत समझी जाए, वसीयत पार्लियामान अगर हम समझें कि इस फ़लाँ आर्टिकल में जो है मज़ीद बेहतरी लाई जा सकती है या फ़लाँ एरिया को मज़ीद मुस्तहकम या मज़ीद बेहतर किया जा सकता है, तो बिल्कुल उस पर काम किया जा सकता है। मलिक साहब, ये वक्त की ज़रूरत होती है, वक्त की ज़रूरत होती है या नज़रिया ज़रूरत होता है? देखें, मैं ये वैसे बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल आपने पूछा है, और इस सवाल में मैं आपको ये ज़रूर कहूँ कि वक्त की ज़रूरत होती है और कुछ चीज़ें नज़रिए ज़रूरत के तहत भी होती हैं। अच्छा। जिस तरह मिसाल के तौर पे 26वीं आईनी तरमीम की अगर आप बात करें, तो बिल्कुल मैं तो 12 दफ़ा ये मैंने जिक्र किया कि वसीयत पार्लियामान, वी हैड टू रीगेन द ग्राउंड दैट वी हैड लॉस्ट। जो 19वीं आईनी तरमीम के तहत जो है हमारी कनपट्टी पे बंदूक रख के हमसे जो करवाया गया था उस वक़्त अदलिया में से, तो ज़ाहिरी बात है कि हम चाहते थे कि हमारी वसीयत पार्लियामान, जिस तरह दुनिया पूरी में, ठीक है, पार्लियामेंट का इस्तेहकाक डेफिनेटली होता है मलिक साहब, पार्लियामेंट का बिलाशुबा इनपुट जो है वो ज़रूरी है। बिल्कुल ठीक है, पार्लियामान का इस्तेहकाक है। तो फिर अब मैं ये समझ रहा हूँ कि आप कह रहे हैं कि 26वीं आईनी तरमीम इसी वजह से नज़रिया ज़रूरत भी थी। देखिए, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि जुडिशल एक्टिविज़म को और जो एक पॉलिटिशियन इन रोब्स कह लें, माज़रत के साथ, मैं किसी कंटेम्प्ट में नहीं जाना चाहता, लेकिन मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि हमारे पास ऐसी मिसालें मौजूद हैं पाकिस्तान के
اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو ظاہری بات ہے اس چیز کو کہیں نہ کہیں اور کبھی نہ کبھی تو ایڈریس ہونا تھا، اور 26ویں آئینی ترمیم کے تحت جو ہے تمام اداروں کو اور تمام بالخصوص عدلیہ کو یہ انشور کیا گیا کہ وہ اپنے آپ کو، جو ان کا ایک ٹرائیکاٹمی آف پاورز یا سیپریشن آف پاورز کا کانسیپٹ ہے، جس میں عدلیہ اپنا کام کرے، پارلیمان اپنا کام کرے، ایگزیکٹو اپنا کام کرے، تو اس تمام تر چیز کو انشور کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اب اس کے کیا اینڈ رزلٹ آتا ہے، اس کا کیا جو ہے وہ فروٹ نکلتا ہے، کنکلوژن نکلتا ہے، وہ تو از یٹ ٹو بی سین، لیکن فی الوقت مجھے فیصل صاحب بھی شاید فیصل صاحب بھی مجھے جوائن کرنے والے ہیں، وہ بھی ابھی جو ہے کافی افاقہ ہے۔ اچھا، افاقہ کاہے میں ہے؟ جی ابھی کافی افاقہ ہے کہ کوئی جوڈیشل ایکٹیویزم کی طرف یا وہ پولیٹیکل اینگل سے کیسز کو نہیں دیکھا جا رہا، قانون اور آئین کی بالادستی کو انشور کیا جا رہا ہے، اور قانون اور آئین کے مطابق جو ہے کیسز کے جو فیصلے ہیں وہ ہو رہے ہیں، نہ کہ کسی کی ومز اور وشز پہ۔ اچھا فیصل چوہے صاحب، آپ نے سن لیا بیرسٹر عقیل ملک صاحب کو، وہ فرما رہے ہیں کہ جب سے 26ویں آئینی ترمیم ہوئی ہے اور اس کے بعد کافی افاقہ ہے، جوڈیشل ایکٹیویزم نہیں ہو پا رہا، تو اسی طرح دہائی پائی ہوں کہ 26ویں ترمیم جو اس سے جوڈیشری کا قتل ہو چکا ہو۔ بات یہ ہے کہ جامی صاحب ایک فیصلہ مجھے بتا دیں جو کانسٹیٹیوشنل بینچ نے کیا ہو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد، یا سمجھ رہے ہیں کہ جوڈیشری پہ حکومت کے قبضے کے بعد جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ نے کسی ایک کا فیصلہ دیا ہوا ہے کسی ایک کیس کا۔ آپ دیکھ لیں کہ ملٹری ٹرائل کورٹ کا کیس وہ بھی لٹکا ہوا ہے، 26ویں آئینی ترمیم والا کیس لٹکا ہوا ہے، کوئی یہ جو ججز ٹرانسفر کیس ہے وہ بھی لٹکا ہوا، کوئی ایک کیس نہیں جس کا فیصلہ ہو سکے۔ بیرسٹر عقیل صاحب جو جوڈیشل ایکٹیویزم کر رہے ہیں وہ تو ہم پہ کر رہے ہیں نا، وہ تو پی ٹی آئی کے اوپر ہو رہا ہے، عمران خان کے اوپر ہو رہا ہے، اس کی فیملی کے اوپر ہو رہا ہے، یعنی وہ جو ہے وہ عدالت کا حکم 3 ممبرہ کا ہے، جاتی ہیں حلیمہ بی بی، ملاقات نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے، عمر ایوب کی ملاقات نہیں ہوتی، باقیوں کی ملاقات نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، وہ تو انہوں نے، لیکن جو صاحب آپ کی تو ہو جاتی ہے نا۔ گزارش یہ ہے کہ یہ جو سر میری ایک ہو گئی ہے تو پیچھے پہ گئے ہو کی اپنا میں اتر کی تسی تے ہیں جو لمحے تانے شروع دیتے ہیں، مطلب میری ایک ہو گئی ہے تو اس میں سارے کیوں پریشان ہیں؟ میرا مطلب میری تو آگے بھی ہو جائیں گی، کوئی نہیں روکتا مجھے، اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے پتا ہے کہ کیسے جانا ہوتا، اور اگر میں خود بھی جیل سے آگے پار نہیں ہو سکتا جامی صاحب، تو پھر میں عمران خان صاحب کو کیا ریلیف لے کے دینا ہے؟ چوہے صاحب یہ نسخہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی ملاقات اور بھی ہو جائے گی اور آپ کو پتہ ہے کیسے اندر جانا ہے، تو یہی نسخہ جو ہے آپ حلیمہ بی بی یا سلمان اکرم رائے صاحب کو بھی دے دینا، وہ بھی حلیمہ بی بی نے آن ریکارڈ کہا ہے کہ جو لوگ اندر چلے جاتے ہیں وہ ہمیں بتائیں کیسے اندر جانا ہے، تو ان کو نسخہ دیں، عطا کریں ان کو نسخہ تاکہ ان کی پریشانی بھی کم ہو۔ جس دن مریض آئے تو انشاءاللہ عطا ہو جائے گا۔ اچھا، مریض آپ سے رجوع نہیں کر رہے، ایسا مسئلہ یہ ہے، صحیح کلینک میں صحیح مطب کی جانب رجوع نہیں کر رہے، چوہے صاحب یہ کہنا چاہ رہے ہیں، ناظرین آن ریکارڈ سن رہے ہیں۔ عقیل ملک صاحب یہ آپ نے سن لیا، وہ کہہ رہے ہیں ججز آپ نے 26ویں ترمیم کے بعد جو ایکٹیویزم وہ اینٹی پی ٹی آئی ہے، نہ ملٹری ٹرائل کورٹ کا فیصلہ ہو سکا، نہ 26ویں ترمیم کا کیس، نہ ججز ٹرانسفر کیس، تو یہ آئینی بینچ جو 26ویں ترمیم کے بعد آپ نے بنایا کیا برآمد ہوا، ماں سوائے ان کا جو الزام ہے کہ یہ صرف اور صرف اینٹی پی ٹی آئی بندوبست ہے بظاہر جو دکھائی دیتا ہے؟ دیکھیں یہ تو میرے بھائی فیصل چودھری صاحب کا الزام ہے نا، اور اس کو سبسٹانشیٹ تو نہیں کر سکے، یہ بالکل ضرور انہوں نے کہا، میں ان کی بات سے سہمت ہوں اس بات سے کہ ابھی تک جو ہے کوئی فائنل آرڈر جو ہے وہ نہیں آ سکا، لیکن 26ویں آئینی ترمیم اکتوبر کے ٹائم پہ ہوئی تھی، ابھی کتنا کو ٹائم ہوا ہے، اس کے بعد ججز کا نمبر ہی نہیں پورا تھا، ابھی تو وہ بینچز بن رہے ہیں، جو نمبرز ہیں ججز کے، وہ ججز جو ہیں جن کی ایلیویشن رائٹ تھی آپ کے پروونشل ہائی کورٹ سے، وہ آ رہے ہیں، اور اس میں سے کچھ جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کا حصہ بھی بن رہے ہیں۔ ظاہری بات ہے کہ ایک نیا جب آپ کانسیپٹ لاتے ہیں تو اس کو جو ہے وہ سامنے آتے ہوئے جو ہے تھوڑا وقت تو لگ سکتا ہے، یا اس کی جو بیسک ٹیدنگ ایشوز ہیں یا جو سٹارٹ اپ میں پرابلمز آتی ہیں وہ تو ہیں، اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی نئی چیز ہوتی ہے، کوئی نئی ڈیوائس ہوتی ہے، کوئی نیا سسٹم ہوتا ہے، اس کو ظاہری بات ہے شروع کے جو ہے چند مہینے یا چند ہفتے اس کو دینے چاہیے، اور بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ بھی دینا چاہیے۔ یہاں پہ دوسری بات کی کہ پی ٹی آئی کے لیے سب کچھ ہے، نہیں میں نہیں سمجھتا کہ پی ٹی آئی کے لیے یہ کوئی کانسٹیٹیوشن بینچ بنایا گیا، یا یہ عدالتیں آئین اور قانون کے مطابق فنکشن کرنے کے لیے بنائی گئی ہیں، اور کسی سیاسی تناظر میں جو ہے وہ نہ کوئی اقدام اٹھایا گیا ہے، اور نہ ہی
کسی سیاسی پارٹی کو فائدہ یا نقصان دینے کے لیے کیا گیا ہے. آپ یہاں پہ یہ بات ضروری ہے آپ چونکہ قانون کے شعبے کو ڈیل کرتے ہیں نا, تو میں آج چوہے صاحب جب بھی میرے پروگرام میں شریک ہوتے ہیں, جو بھی نون لیگ کی جانب سے نمائندگی کرتے ہیں, ایک ہی سوال میں بار بار اٹھاتا ہوں, آج تک مجھے تسلی بخش جواب نہیں مل سکا, ڈھونڈنے کی بڑی کوشش کرتا ہوں. یہ جو چوہے صاحب اور ان کی میں پارٹی, کوشش کر سکتا ہوں, آپ میں عرض کر رہا ہوں, یہ بار بار سوال یہ اٹھاتے ہیں کہ کورٹ آرڈرز کے باوجود, معمول کے ضابطے کے باوجود, علیمہ خان صاحبہ ہوں یا سلمان اکرم راجہ یا دیگر, وہ سلمان اکرم راجہ تو انڈرٹیکنگ بھی دے چکے بیفور دی کورٹ آف لا, اس سب کے باوجود کیوں ہر منگل اور جمعرات کو ہم اڈیالہ کے سامنے ایک تماشا دیکھتے ہیں؟ کیوں نہیں مل پاتے یہ لوگ؟ کیوں ملاقات کی اجازت نہیں ملتی انہیں؟ میں کوشش کر کے سمجھانے کی کوشش ضرور کرتا ہوں, لیکن اس سے پہلے میں یہ ضرور, کیونکہ میں بات کر رہا تھا تو میں اس کو تھوڑا سا کمپلیٹ کر دوں کہ یہاں پہ دیکھیں, اب آئینی بینچ کے حوالے سے, اب ملٹری کورٹس کے حوالے سے اگر جو بات کی تو اس میں اب کل وہ کیس لگا ہوا ہے, خواجہ عارض صاحب کے آرگیومنٹس وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں, باقی جو ہیں وہ فریقین اپنے آرگیومنٹس دیں گے اور وہ بھی فیصلہ جلد آ جائے گا, اس میں کوئی ایسی بات تو ہے نہیں. جہاں تک دوسری بات ہے جو آپ نے کی, آپ کا جو ایک یہ برننگ کویشچن ہے کہ کیوں ملاقات نہیں ہوتی, تو میں اس کو بالکل بریک ڈاؤن بھی کر دیتا ہوں, ایکسپلین بھی کر دیتا ہوں, تاکہ آپ کے ناظرین بھی جو ہیں اس سے مستفید ہو سکیں. سب سے پہلا تو سوال یہ ہے کہ 2 قیدی ہیں وہاں پہ بشرا صاحب ہیں اور عمران خان صاحب ہیں. اب وہ دونوں قیدی جو ہیں, ایک قیدی کی لسٹ کے مطابق جو ہے وہ ملاقات ہو جاتی ہے اور اس کی فیملی ممبرز بھی جا کے بآسانی مل لیتے ہیں. میں بشرا صاحبہ کی بات کر رہا ہوں. اور دوسری طرف اگر آپ دیکھیں تو عمران خان صاحب کی فیملی ممبرز جو لوگ ہیں وہ نہیں مل پا رہے ہوتے, کچھ مل جاتے ہیں اور کچھ نہیں مل سکتے. یہی جاننا چاہ رہے ہیں جی, کیا اس کی بڑی وجہ یہ ہے, میں اس کی بتا دیتا ہوں. بالکل پاکستان پریزن رولز 1978 کے مطابق جیل سپرنٹینڈنٹ جو ہیں وہ فلی امپاورڈ ہوتے ہیں کہ وہ کسی بھی سیکیورٹی اور لا اینڈ آرڈر کی پیش نظر کسی بھی لسٹ کو کینسل, ایمینڈ یا ریجیکٹ کر سکتے ہیں یا اس کو چینج بھی کر سکتے ہیں. مطلب وہ ڈپینڈنگ کہ وہاں پہ انہوں نے سیکیورٹی کو انشور کرنا ہوتا ہے, سیفٹی کو انشور کرنا ہوتا ہے, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو انشور کرنا ہوتا ہے. اور جامی صاحب یہاں پہ معذرت کے ساتھ جب ایک انڈرٹیکنگ سلمان اکرم راجہ صاحب نے, بس یہ تھے جنرل سیکرٹری اور وکیل, 100 سے زائد پٹیشنز تھیں, وہ ساری کلب ہوئیں, لارجر بینچ بنا, اس کے بعد اس پہ ایک فیصلہ محفوظ ہوا اور فیصلہ سنایا گیا. انڈرٹیکنگ دی گئی سلمان اکرم راجہ صاحب کی اپنی طرف سے, سلمان اکرم راجہ ان اٹینڈنس, انہوں نے کہا جی کہ کورٹ کے پریمیسز کے باہر ہم کسی قسم کی گفتگو نہیں کریں گے, جو کچھ بھی ہماری ملاقاتوں میں ہوا اس پہ آ کے اڈیالہ کے باہر جو جیل پریمیسز ہیں یا ود ان اے سرٹن جو اس کا ریڈیس ہے, اس میں کوئی بھی ہم سیاسی گفتگو نہیں ہوگی, کوئی بھی میٹنگ کے حال احوال کا نہیں بتایا جائے گا. اور یہ پیرا نمبر 9 واضح طور پہ اس ججمنٹ میں لکھا ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب ایک انسان, ایک شخص, کوئی بھی عدالت اسی عزت مآب عدالت کو جا کے انڈرٹیکنگ دے دیتا ہے, پھر اس کی وائلیشن کرنے کے لیے مطلب کیمرے اٹھا کے یوٹیوب کہہ لیں, ٹک ٹاک کہہ لیں, باقی میڈیا چینل سے وہ صرف اور صرف فیملی ممبر ہونے کے ناطے, فیملی ممبر ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہاں پہ سیاسی گفتگو شروع کر دیں. آپ سیاسی صاحب آپ کو جواب مل گیا, میں اب فیصل چوہے صاحب ساری کی ساری سیاسی گفتگو ہے. کوئی یہ نہیں ہے کہ میرے بھائی نے جو ہے وہ آج ہم سے یہ بات کی یا فیملی کے متعلق یہ بات ہوئی. وہاں پہ صرف یہ ہوتا ہے اس نے بولا فلاں کو یہ کر دو, فلاں کے پارٹی کے بندے. دیکھیں ایک قبضے کی جنگ ہے, ایک جو ہے وہ تو ان سے پوچھ لیتے ہیں نا. اب آپ نے تو 2 ریزنز مجھے دے دی نا آن ریکارڈ. آپ نے کہا ایک تو وہ جو جیل رولز ہے 1978 اس کے مطابق سیکیورٹی کے پرابلمز ہیں اور وہاں پہ جو سپرنٹینڈنٹ ہے وہ اس کے پاس اختیار ہے. دوسرا آپ نے بتایا انڈرٹیکنگ کی وائلیشن ہے, یوٹیوب اور کیمرے لگ جاتے ہیں. چوہے صاحب یہ پہلی دفعہ ایک سٹنگ جو ذمہ دار ہیں حکومت کی, انہوں نے آن ریکارڈ 2 بنیادی وجوہات بتائی ہیں جن کا جواب نہیں ملتا تھا. تو یہ وجوہات آپ دور کیوں نہیں کرتے اور ملنے جا کے؟ ان وجوہات کی کیا سٹینڈنگز آپ کی نظر میں, کتنی سالڈز ہیں یہ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ بیرسٹر صاحب سے ذرا یہ پوچھیں کہ عمران خان صاحب کا جو پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہے کس لاء کے تحت بارڈ ہے, آئین کی کس شق کے تحت, یا سبارڈینیٹ لاء جو لیجسلیشن ہے جو پاکستان پریزن رول 1978 یہ کہہ رہے ہیں, اس کے کس رول کے تحت عمران خان صاحب جیسا ایک پاکستان کا سب سے بڑا سیاسی لیڈر, پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی کا لیڈر, وہ گفتگو کرے جیل میں اپنی فیملی کے ساتھ, اپنے وکلا کے ساتھ یا اپنے دوستوں کے ساتھ,
दोस्तों के साथ तो खैर मुलाकात ही नहीं उन्होंने होने दी, कोई 5 महीने 6 हो गए हैं, या बच्चों के साथ भी गुफ्तगू नहीं होने देती, तो वो बाहर क्यों ना आए? उस पर क्या अमर माने? ज़ाहिर है आपने कोई, आपकी मर्जी नहीं होगी कि इमरान खान का नैरेटिव नहीं आएगा, और इस पर कंसेंट भी दे दिया हमारे बंदों ने जाके, हाथ काट के भी दे दिए, और नैरेटिव नहीं आया। लेकिन नैरेटिव इमरान खान का क्यों ना आए बाहर? क्यों, कि क्या वजह है कि इमरान खान साहब की ओपिनियन लोकल पॉलिटिक्स के पॉलिटिकल इश्यूज पे, इंटरनेशनल पॉलिटिकल इश्यूज पे, जो डे टू डे डेवलपमेंट्स हैं, इज अ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, क्या वजह है कि वो बाहर ना आए? और क्या वजह है कि अवाम जो हैं, जिनका बुनियादी हक है आर्टिकल 19A के तहत और आर्टिकल 17 के तहत, कि वो अपने लीडर का पैगाम सुने, उसकी आवाज़ सुने, उसकी सेहत से मुतालिक जो, और सुने भी अपनी बहनों के ज़रिए, जो कि मोस्ट ऑथेंटिक ज़रिया हैं। ये लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो है, ये सर माजरत के साथ आप बनाते हैं, पुलिस भेज के, कंटेनर लगा के, पिकेट्स खड़ी करके। वो तो 3 बहनें आती हैं, वो तो अगर आप नहीं मिलने देंगे तो बाहर एहतजाज में बैठ जाएंगे। उन्होंने कौन सा कोई बंदे लेके आते? फैमिली आती है ना, फैमिली के अलावा तो बंदा कोई नहीं आता। तो फिर आप इतने वल्नरेबल हैं, आप ना PTI के 4 बंदों को उस दिन आपने आलिया हमजा को गिरफ्तार कर लिया, ना रोड बंद, ना कोई गल, ना कोई वजह, उनको जो है पता नहीं पहले अडयाला फिर जेल भेज के अब उनकी बेल लटका दी है, बाकी लोगों की जो है वो बेल ले ली। ये वाहिद केस है, 5 लोगों पे एक ही किस्म का एलिगेशन है, 4 फारग हो गए हैं, सिर्फ आलिया हमजा क्योंकि चीफ ऑर्गेनाइजर PTI हैं, उनको अंदर रखा हुआ है। यानी आप खातून चीफ जस्टिस हैं, लाहौर हाई कोर्ट की खातून वजीर आला हैं, और लाहौर अपना पंजाब की, और ये कहते हैं जी कि हमारी रेड लाइन है। ये किस किस्म की रेड लाइन है जो हमारी बारी आते हुए तो पीली हो जाती है? यानी आप उस पर वो लाइन ही ख़त्म हो जाती है। गुजारिश ये है कि आप कोई अकल होश के नाखुन लें, ये जो स्टंट रोज़ आप बाहर करते हैं इसको ना आने दें। अलीमा बीबी जो हैं उनको मिलने दें, वो कोई ऐसी बात नहीं करेंगी। और बात करना भाई से मुलाकात के बाद उनका हक है, इस हक के ऊपर जिसने कदगन लगाई है, जिस वकील ने कंसेंट दी है, वो भी गलत किया है, आइन के खिलाफ बात की, और जिस अदालत ने मलिक साहब आप ये आपने जवाब भी सुन लिया। बड़ी बुनियादी बात जो सब कर रहे हैं कि क्यों ना इमरान खान साहब की गुफ्तगू बाहर आके कोई बयान करे, क्यों, ये किस कानून के तहत इस पे पाबंदी है? और फिर वो बात कर रहे हैं आलिया हमजा साहिबा की, उनकी गिरफ्तारी जिस तरह से हुई, और जहां आपने बुशरा बेगम के अहले खाना की मुलाकात का अहवाल दिया, वहां इमरान खान साहब के भी अहले खाना, ये उनकी जो बहनें 3 जाती हैं, इनसे क्या सिक्योरिटी कंसर्न हो सकती हैं जेल इंतजामिया को? देखें, सबसे पहली बात जो है, बुशरा साहिबा की जो फैमिली के मेंबर्स जाके उनसे मुलाकात करते हैं, वो आके कोई मीडिया गुफ्तगू नहीं करते। अहाता अडयाला के इर्द गिर्द या उस रेडियस में वो वहाँ पे आके बिल्कुल किसी किस्म की सियासी गुफ्तगू नहीं करते, स्याह सबाक से हट के। ज़ाहिरी बात है, वो TV चैनल्स पे आपके साथ, आप उनको बेशक किसी भी फैमिली मेम्बर को बुला लें, वो बैठ के TV चैनल में बात करें, कोई ममानियत नहीं है। लेकिन एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को कदा कलामी की माजरत चाहता हूं, PTI की लीडरशिप ने भी कभी बात नहीं की, उसको तो उन्होंने भी रेडियस के बाहर के घर आके भी गल नहीं की उन्होंने, वो भी अपने वादे पे प्रेमिसेस की मैं बात कर रहा हूं। आलिया हमजा के ऊपर आ जाए, आलिया हमजा को छोड़े, वो अपने घर पे नहीं बात करते हैं। कौन नहीं बात करते सर? चौधरी साहब कह रहे हैं कि PTI की लीडरशिप आप ये कह रहे हैं कि सरगोशी में अपनी बेगम को भी नहीं बता दे कि इमरान खान ने क्या किया है। हाँ, ये वो चौधरी साहब वाजे कर रहे हैं, वो कह रहे हैं जी सरगोशी में अपनी बेगम जाने दें उनको। हाँ, वो कह रहे हैं सरगोशी के अंदाज में अपनी अहले खाना को भी नहीं बताते। मेरे ख्याल से ये थोड़ी सी नहीं, मैं चौधरी साहब को भी थोड़ा सा देखें, उस दिन चौधरी साहब की मुलाकात हो गई। अब ये कहने के मकसद ये है, इस तमाम तर बात का मैं आपको थोड़ा सा और इसमें वजाहत कर देता हूँ कि यहाँ पे देखें, ये कोई अम्यूज़मेंट पार्क तो है नहीं, ये कोई आम जबान में कहते हैं ना, कोई मासी वेड़ा तो है नहीं। ये मासी वेड़ा कह लें या लकी रानी सर्कस कह लें, अम्यूज़मेंट पार्क कह लें, ये वो तो चक्कर नहीं है। अब ठीक है, मुलाकातें रेगुलेटेड ही होती हैं, वहाँ पे बाकी प्रिजनर्स भी हैं सिवाय उनके। अगर आप ये समझ रहे हैं कि सिर्फ वही हैं, तो मैं माज़रत के साथ हमारी भी मुलाकातें इसी तरह होती थी। मुख्तलिफ जो है आपके 2-2, 3-3 लोगों की टोलियां जो है वो जा सकती हैं, और इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। कल 6 लोगों की जो लिस्ट दी गई है, मैं उम्मीद करता हूं कल जो 6 लोगों का नाम दिया गया, उन 6 की मुलाकात हो जाएगी, और ज्यादातर प्रेडोमिनेटली तो वकला हैं उसमें, और बिल्कुल होनी भी चाहिए। वैसे मलिक साहब एक छोटा सवाल आपसे, मैंने एक छोटी सी ब्रेक भी लेनी है, फिर चौधरी साहब ने बोलना है जी। ये मीडिया गुफ्तगू से डर क्या है? इतनी तगड़ी आपकी हुकूमत है, एक पेज है,
माशाल्लाह ज़बरदस्त किस्म का सेटअप चल रहा है। मीडिया गुफ्तगू, एक बंदा मिल के आया है, बाहर आके उसकी प्रेमिसेस से भी दूर जाके गुफ्तगू कर रहा है, उससे डर क्या है? नहीं, दूर नहीं, शाम को बैठे ना, टीवी पे बैठे, गपशप लगाएं, बेशक बात करें, बताएं, पूरी गिरदान सुनाएं, पूरी दास्तान सुनाएं कि आज उन्होंने ये कहा, उन्होंने इस तरह ये वाली उंगली जो है मेरी तरफ की, या उन्होंने ये एक्शन किया। यहाँ पे आके मीडिया पे बताएं ना, हमें तो उससे कोई, देखिए बात मीडिया में डिसेमिनेट करने की है। वहाँ पे एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो एक रकस क्रिएट किए जाता है ना अडयाला के बाहर, मैं तो खुद कितनी दफ़ा मैंने वहाँ पे विजिट भी किया, देखा भी। ये फैसल चौधरी साहब गवाह हैं कि उन्होंने मुझे वहाँ पे बिल्कुल देखा। जिस दिन 190 मिलियन पाउंड का फैसला भी आया था, मैं वहीं पे था बिल्कुल, और वहीं पे मलिक साहब ये बात इस तरह की वहाँ पे करते हुए जी किसकी सरबराही चौधरी साहब? बहुत सारे ट्रोल्स की सरबराही करने गए हुए थे मलिक साहब वहाँ। अच्छा, सरबराही पता नहीं किसकी करने गए थे मलिक साहब के ऊपर। ये मैं उस पे आपको ये जामी साहब ये मैं गुजारिश कर दूं कि ट्रोल्स अच्छा ट्रोल्स वहां पे ही क्यों जो है इन्होंने मीडिया गुफ्तगू करनी है, बात करनी है, आए बेशक उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें, हमें इससे क्या कोई सरोकार नहीं है। तो किसी कानून के तहत रोकना ना हुजूर, आपकी ख्वाहिश होगी कि ना करें, क्यों ना करें? मैं कानूनी बता रहा हूँ ना सर, आप कानूनी देना, मैं उसी पे ही आ रहा हूँ। अगर मैं उसी पे ही कानूनी एक छोटी सी जवाब ब्रेक ना ले लूं पहले, मैं एक ब्रेक ना ले लूं अगर आप इजाजत दें। नहीं, अच्छा। मैं मेरी गुजारिश होगी, बात बीच में ही रह जाएगी। चलो चौधरी साहब को हम रोक लेते हैं। सबसे जो बेसिक प्रिंसिपल है कॉमन लॉ में, आप बिल्कुल, इन्होंने 2 आर्टिकल्स का हवाला दिया, मैं यही आपसे बात गुजारिश कर रहा हूं कि सब वो भी रेगुलेटेड है, सब्जेक्ट टू लॉ है। जामी साहब, एनी प्रिजनर लूजेस देयर नॉर्मल राइट। अगर ये कहा जाए कि सिटीजन के जो राइट्स हैं, फंडामेंटल राइट्स हैं, वही राइट्स किसी प्रिजनर के होते हैं। इन नॉर्मल कोर्स सिटीजन के राइट्स और होते हैं, और जब एक प्रिजनर होता है वो अपने नॉर्मल राइट्स लूज कर जाता है। ये कई जजमेंट्स में जो है थ्रू जजमेंट्स ये इस बात को आप आगे बढ़ाते हैं, छोटे से ब्रेक पड़ा होगा कई जजमेंट्स में। चौधरी साहब कह रहे हैं ऐसी कोई जजमेंट, मैं आपको साइटेशन भी दे देता हूँ। चले मैं एक छोटी सी आप दोनों की इजाजत से छोटी सी एक ब्रेक भी ले लूँ ना, क्योंकि मेरा भी कारोबार ऐसे चले गए। छोटी सी ब्रेक लेके वापस आते हैं, फिर यहीं से जो चौधरी साहब ने एतराज उठाया वो बात आगे जारी रखें। वेलकम बैक नाज़रीन, बैरिस्टर अकील मलिक साहब की गुफ्तगू आपने देखी, फैसल चौधरी साहब का जवाब भी अभी अधूरा था, ब्रेक लेना पड़ गई। फैसल साहब, मलिक साहब ने बताया कि ऐसी जजमेंट्स हैं जो वो आपको फ्राहम कर सकते हैं कि राइट्स वो नहीं रहते कैदी के जो आम सूरत हाल में होते हैं, और दूसरा अभी तक जो उन्होंने इसकी तौजीह पेश की है कुछ लोगों की मुलाकात ना होने की, isn't it satisfactory for you? Not at all, not at all. ये बैरिस्टर साहब ने जो भी मिसालें दी हैं, एक तो जो बुनियादी हकूक़ हैं, बुनियादी हकूक़ किसी भी कैदी के वो सल्ब नहीं हो सकते। ये जो कानून हैं, ये 1894 का प्रिजन एक्ट है, और वो आप समझिएगा कि उस वक्त अंग्रेज़ के ज़माने का प्रिजन एक्ट था, जो कुछ ब्राउन साहिबान के ऊपर उन्होंने कहा कि आप सियासत नहीं करेंगे। नाउ ये एक अलग बात है कि सम अमंग्स अस आर मोर ब्राउनर देन द अदर ब्राउन्स, यानी हमारे में से कुछ सम आर इक्वल्स एंड कुछ जो है वो चिल्ड्रन ऑफ गॉड हैं, बैरिस्टर अकील साहब की हुकूमत की तरह। यानी एक रूल 265 होता था जिसमें सियासी गुफ्तगू की ममानियत थी। वो शेर अफजल मरवत ख़ान ने पटिशन दायर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और सरदार इजाज इसहाक साहब का वो फैसला है जिसमें वो रूल अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर करा के सेटिसाइड करा दिया गया। अभी तक वो फैसला जो है वो इट होल्ड्स द फील्ड, यानी वो मौजूद है, और आप किसी भी उसकी वजह उन्होंने जो बुनियादी थी वो बड़ी ज़बरदस्त थी, अमंग्स बहुत ज़्यादा अच्छी जजमेंट है। उन्होंने ये कहा कि आप अगर सियासी आप कैदियों को अगर वोट का हक देते हैं तो फिर आप ये कैसे कह सकते हैं कि उनकी सियासी सोच पे पाबंदी उठाई जाए? बिल्कुल ठीक, ये तो बैठा नहीं सकते आप। बड़ा तगड़ा जो पाबंदी है वो तो उठानी पड़ेगी। जी हाँ, तो ये रैशनल था कि अगर आपने उनको वोट, और सारी आपको पता है जेल में, जामी साहब आप भी इलेक्शन कवर करते हैं, हम लड़ते हैं कि जेल में जो आने वाली वोटें हैं वो भी काउंट की जाती हैं, इवन जो बाकी सरकारी अफसरों में वो भी भेजी जाती हैं वोटें, बैलेट जो पोस्टल बैलेट्स होते हैं ये भी। तो आप ये नहीं कदगन लगा सकते। मैंने कहा कि मैं बैरिस्टर अकील साहब जो कह रहे हैं मैं उनकी हर बात मानने को तैयार हूँ, मुझे सिर्फ ये बता दें किस कानून के तहत, किस ज़ाब्ते के तहत इमरान खान साहब की गुफ्तगू बाहर नहीं आ सकती, ये और बड़ा ये पाबंदी लगाना भी नाजायज है, सादा सा सवाल है, गैर कानूनी है, गैर सियासी है। मलिक साहब बहुत सादा सवाल उन्होंने उठा दिया आपके लिए।
وہ قانون کیا ہے کہ ان کی گفتگو باہر نہیں میں آ نے جامی صاحب میں نے ابھی کوشش کی ہے کہ میں کچھ جو ہے سائٹیشنز آپ کے لیے نکال سکوں دوران پروگرام، اس لیے میں اپنے موبائل پہ دیکھ رہا تھا. اب ظاہری بات ہے کہ ہوں دو وکیل ہیں میں پھنسے ہوئے ہیں سر. جو نہیں سر، آپ بھی نیم وکیل ہیں، وہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. آپ بھی ماشاءاللہ قانون کو بڑی اچھی طرح جانتے ہیں. آپ خود بھی ایک قانون کے طالب علم ہیں یا رہ چکے ہیں. جی بیان کیجیے. بالکل اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں بالکل آئی ایم ہیپی ٹو شیئر دوز ججمنٹس اور یہ وہ سائٹیشنز. ہم نے تو دیکھیں ان پریکٹس یہ دیکھا کہ جو پرزنرز ہوتے ہیں وہ ٹو سرٹن ایکسٹینٹ اپنے نارمل رائٹس جو ہیں وہ لوز کرتے ہیں. اب یہ دیکھیں نا، اب یہاں پہ رائٹ ٹو فریڈم آف موومنٹ، اب یہ کہیں کہ جی کیونکہ عمران خان صاحب سٹیزن آف پاکستان ہے اور وہ کیونکہ بیرسٹر صاحب وہ اور چیز ہے، ہم تو بیانیے سے متعلق بات کریں حضور، وہ ظاہر ہے کہتی بار تو نہیں پڑھ سکتا جو ہے وہ انشور کیا جائے. اب ان کا تو یہ ہو سکتا ہے کہ کل کو جو ہے بھی خطاب کیا، مفروروں نے بھی کیا. نہیں، کل کو آپ کہیں کہ جی ان کا رائٹ ٹو فری موومنٹ جو ہے وہ بریچ ہو رہا ہے تو ان کو جو ہے اس کے لیے آپ پٹیشن کر دیں. میں یہ بھی توقع عین رکھ سکتا ہوں پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم سے، وہ کہ آپ ایک اچھے وکیل ہیں اور آپ کے ساتھ تو پیچھے زیادتی بھی کی پی ٹی آئی کی جو ہے ٹیم نے، پولیٹیکل ٹیم نے کوئی کانوں میں سرگوشیاں کر کے، لیکن واقعتاً میں جانوں اور وہ جانے، وہ چھوڑے پر ہے پرزنر جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن ہمیں آپ سے ہمدردی کر رہے ہیں یا پھپتی کس رہے ہیں کلیگ ہونے کے ناطے نہیں، وہ آپ جو سمجھ لیں، لیکن میرے تو یہ فیصل بھائی ہیں اور میں بالکل ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کروں گا. چوائس صاحب بھی تگڑے نے، وہ پکے پیر نہیں کھلوتے نے. ملک صاحب ملاقات کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے بالکل جی. نہیں وہ دیکھیں نا، یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو گن ان کے پاس ہے، یہ شاید تھوڑا سا اس کو سادہ کر لیتے ہیں. بحث بہت لمبی ہو گئی ہے. یہ جو چوائس صاحب نے گفتگو میں بریک سے پہلے ایک ہلکا سا پیرلل ڈرا کرنے کی کوشش کی تھی، وہ بات بیچ میں رہ گئی. کیا یہی قوانین، یہی ضابطے، یہی جو سیکیورٹی کنسرنز ہیں، یا یہی بات چیت نہ کرنے کی اجازت ہے، یہ تب بھی تھی جب آپ کی قیادت جیل میں تھی؟ تب بھی ان کو ایسے ڈیل کیا جاتا تھا؟ بالکل لمیٹیشنز تو پلیس تھیں، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. جو ہاربل اور ابسمل کنڈیشنز تھیں پریزن کے اندر، اس سے میرے خیال سے آپ ناواقف نہیں ہیں. آپ بے شک اس کو جتنا جھٹلائیں، مریم نواز کے سیل کے اندر جو کیمرہ لگانا اور ایون کہ باتھ روم تک کوئی بخشا نہیں گیا، وہاں پہ بھی آپ یہ دیکھیں. اور جس طرح کی کنڈیشنز ان کے سیل کی تھیں، یہاں پہ تو دیکھیں، یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ 5 اسٹار ہوٹل ہے ان کا جو وہ کمرہ ہے. کس کا؟ بشرا بیگم کا یا عمران خان صاحب کا؟ نہیں جی، میں عمران خان صاحب کی بات کر رہا ہوں. اور ظاہری بات ہے کہ آپ نے دیکھا ہے کہ ان کا جو کمرہ ہے یا یا ان کا جو کھانا ہے یا ٹی وی ہے. ملک صاحب، آپ اور آپ میں اللہ معاف کرے جی 5 اسٹار ہوٹل میں لے کے چلتے ہیں. نہیں، میں تو 5 اسٹار ہوٹل اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ مریم نواز صاحبہ کے کمرے کی وہ کنڈیشن جو وہ ایکسپلین کمپیریزن ڈرا کر رہے ہیں ملک صاحب، یقین کریں دیکھیں وہ کمپیریزن تو ڈرا ہو ہی نہیں سکتا نا جامی صاحب. وہ کمپیریزن تو ڈرا ہو ہی نہیں سکتا. جو کنڈیشنز وہاں پہ تھیں، جو مریم صاحبہ کے سیل کی تھیں، یہاں پہ تو یقین کریں. اور پھر امریکہ میں جا کے کہا جاتا تھا میں اے سی اترواؤں گا، میں اے سی اترواؤں گا. حالانکہ نہ تو کوئی ایسی باتیں تھیں، نہ کوئی ایسے معاملے تھے. جو کنڈیشنز تھیں وہ سب کے سامنے تھیں. میاں صاحب کی بھی جو سیل کی کنڈیشنز تھیں وہ آپ کے سامنے تھیں. ہمارا تو ظرف ہی یہ نہیں ہے کہ ہم جو ہیں کسی کے سیل کا اے سی یا کسی کے سیل کا ٹی وی یا کسی کے ورزش مشینیں جو ہیں وہ اٹھوا لیں. کم از کم ہماری نہ لیڈرشپ کی ایسی منفی سوچ ہے، نہ یہ ایسا انتقامی ہم سوچ رکھتے ہیں. ہم نے اللہ کرے ایسا ہو جو ان کی فیسلٹیز بنتی ہیں. صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ ظرف کی بات ہے، اور دوسرا بن رہی اوور اینڈ ابو جو ہے وہ ان کی فیسلٹیز. وہ کہہ رہے ہیں ظرف کی بات ہے. آپ تو اے سی اتارنا چاہتے تھے، اور جو صورتحال ان کے سیلز کی تھی مریم صاحبہ یا میاں صاحب کی، وہ تو بیان ہی نہیں ہو سکتی. آپ کے ہاں تو خان صاحب کے بارے میں کہہ رہے ہیں ٹی وی اسکرین بھی لگی ہوئی ہے، 5 اسٹار ہوٹل ہے. یہ انہوں نے اس کا جواب دیا ہے. پہلی بات تو جامی صاحب یہ ہے کہ 5 اسٹار ہوٹل میں انشاءاللہ بیرسٹر کے ملک صاحب بھی کسی دن وزٹ کریں گے. ان کی لیڈرشپ، وکیل تو خیر اچھا آدمی ہے. I will never say bad thing about him. گزارش یہ ہے کہ یہ 6x8 کا جو 5 اسٹار کا کمرہ ہے، یہ ان کی لیڈرشپ تو اے سی تھا تو اتارنے کی بات کی نا. ہمارے تو لیڈر کو نہ اے سی ہے، نہ اس کو کتابیں دیتے ہیں، نہ بچوں سے بات عدالت کے حکم کے باوجود نہیں کرائی جاتی. ڈاکٹروں وزارتی معالجین جو ہیں ان کا معائنہ کرنے کی اجازت نہیں ہے. اب جو ہے وہ بہت ساری چیزیں جو ہیں
وہ اس میں رکھنا ڈالا جاتا ہے، پھر کبھی اخبار بند کر دی جاتی ہے. اور اکتوبر میں کیا کیا ہے جو بیرسٹر عقیل صاحب کہتے ہیں، اکتوبر میں آپ نے پورا مہینہ عمران خان صاحب کے سیل کو میں بند کیا. 6x8 کے سیل میں 5 دن بتی انہوں نے بند کر دی اس کی 24/7، اندھیرے میں ان کو رکھا، ان کی ایکسرسائز مشینیں اٹھائیں، ان کو واک کی فیسلٹیز واپس لیں. اور جامی صاحب یہ وہ فیسلٹیز ہوتی ہیں جو واک کی یا ایکسرسائز کی جو کہ موت کے قیدی ہیں ان کو بھی اویلیبل ہیں. اور آپ نے ڈیتھ سیل میں رکھا ہوا ہے عمران خان صاحب کو سالیٹری میں، اسی طرح بشرا بی بی کو سالیٹری پر رکھا ہوا ہے. یعنی آپ لوگ جو ہے آپ کا ظرف جو ہے، مجھے سخت بات کہنا پڑ جائے گی، گزارش یہ ہے کہ آپ کا ظرف اتنا جو ہے وہ نہیں ہے کہ آپ کسی کو جو ہے فیسلٹیز دے دیں جو ان کا حق بنتا ہے. ابھی بھی بشرا بی بی کی ایک پٹیشن جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں میرے علم کے مطابق پینڈنگ پڑی ہوئی ہے، ظہیر نے کی ہے کہ جی ہمیں آپ فیسلٹیز دیں. آپ جو بھی آپ کو فیسلٹیز حاصل تھی، آپ مجھے بتائیں کہ کیا بلاول بھٹو کی سربراہی میں اپوزیشن کا وفد میاں نواز شریف کو نہیں ملنے گیا تھا؟ کیا 3 دفعہ فیملی نہیں ملتی تھی میاں نواز شریف کو؟ اور آپ کے سابق گورنر سندھ زبیر صاحب آن ریکارڈ ہیں کہ 200 سے 300 بندہ ملتا تھا میاں نواز شریف کو جیل کے کمرے میں، اپنے سپرنٹینڈنٹ کے کمرے میں، ایون جس کمرے میں آپ ہماری ملاقات کراتے ہیں. جرنلسٹ کی بھی ملاقات ہوئی تھی. جرنلسٹ گئے تھے. جامی صاحب آپ کو اجازت ہے آپ جائیں، آپ کا شو نہ بند کر دیں تو بات کیجیے گا. کوئی اور جائے اس کا شو نہ بند کر دیں تو بات کیجیے گا. آپ کو وہاں پہ جس دن لیکن یہ چوہے صاحب یہ جرنلسٹ جو ہے یہ تو جیل ٹرائل کے دوران وہاں بھی جاتے رہے ہیں نا، ڈیالہ میں بھی ملک صاحب کے ساتھ بھی گئے ہوں گے، آپ کے ساتھ بھی گئے ہوں گے. ہاں میں بتاتا ہوں کون کون جاتا ہے تو کون کون نہیں جاتا. میں بتاؤں کہ آپ آئیں نا کسی دن، آپ کو جانے کی اجازت دیں گے کوئی بندہ. اور آپ کو پتہ ہے جرنلسٹ کہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں اور عمران خان کہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں؟ بیچ میں کچھ 15 فٹ کا فاصلہ ہے اور ایسے جلسہ ہو رہا ہوتا ہے وہ خطاب اپنا عمران خان صاحب کا، اور اندر سے کبھی کوئی چیز رپورٹ ہوئی ہے؟ ٹھیک، ذرائع سے رپورٹ ہوتی ہے نا. کبھی آپ کے رپورٹرز کو ملک صاحب آپ دیکھیں نا، یہ ملک صاحب میرا وقت بھی ختم ہو گیا. میں رپورٹ ہوئی ہے فیصل صاحب کو پتہ ہے؟ نہیں فیصل صاحب کو پتہ ہے، میں نے تو خود جو ہے آبزرو کیا ایک ہیئرنگ، اور وہاں پہ گتے کی ایک دیوار لگی ہوتی تھی جہاں سے ایک سائیڈ پہ فیملی کی ملاقات ہوتی تھی اور دوسری طرف سے صحافیوں سے اتنا ہی فاصلہ ہوتا تھا جتنا میرے اور اسٹیبل کے. سر میں نے اتنا کلوزلی نہیں دیکھا نا، مجھے تو گتا ہی لگا ہے، وہ اتنا پتلا سا گتا تھا اور اتنا ہی فاصلہ تھا جتنا ہو سکتا ہے شاید میرا اور اسٹیبل کا فاصلہ ہو. رکوایا تھا، میں اندر ہوتا تو پھر ارینجمنٹ میں بتاتا آپ کو. میں بعد میں گیا تھا، مجھے بعد میں اجازت دی تھی، انہوں نے کہا کہ فیصل چودھری کو اندر نہیں آنے دینا. جج صاحب نے یہ فرمایا کہ جی میں فیصلہ سنانے لگا ہے، رولا بڑا پاندا ہے، انہوں تسی باہر رکھنا ہے. تو پھر یہ سارے جو ہے نا یہ چلے گئے اندر تان توبڑے لے کے. ٹھیک ہے، صرف عمران خان صاحب کو دیکھنے کے سننے کے بعد بس آپ نے جو یقین دہانیاں چوہے صاحب سادہ گل ہے جو تسی یقین دہانیاں کورٹ نے کروائیاں نے اس پہ عمل درآمد اب ملاقاتیں ہوں گی نا. آپ کے اپنے جنرل سیکرٹری نے یقین دہانی کروائی ہے، کسی سے کیا گلہ شکوہ آپ نے کرنا ہے؟ ملک صاحب تو ظاہری بات ہے قانون آئین کا حوالہ ہی دیں گے آپ کے سامنے بیٹھ کے. بہرحال آپ دونوں کا بہت شکریہ، بیرسٹر عقیل صاحب اور فیصل فرید چوہے صاحب شریک گفتگو تھے. ناظرین پروگرام میں چھوٹی سی بریک اور پھر بھارت کا رخ کریں گے. بھارت میں ترمیمی بل جو ہے وقف نام پر مسلمانوں کے حوالے سے غم و غصہ پایا جاتا ہے. تفصیلات ہوشروبہ ایک بریک کے بعد. وقف ترمیمی بل جو بھارت میں نریندر مودی کی سرکار نے منظور کروایا، اس پر بھارت بھر میں غم و غصہ پایا جاتا ہے، بالخصوص اقلیتوں میں، بالخصوص مسلمانوں میں. کانگریس بھی اس احتجاج میں مسلمانوں کے ساتھ ہے. حیدرآباد میں بتی گل یہ احتجاج کا اعلان کیا گیا ہے، اور بھارتی حیدرآباد جہاں مودی حکومت کی متنازع پالیسیوں پر آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اور آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین نے بھرپور عوامی تحریک کا آغاز کر دیا ہے. اس بل کے خلاف جاری احتجاج میں کانگریس، BRS یعنی بھارت راشٹر سمیتی اور دیگر سیاسی جماعتیں بھی شامل ہو چکی ہیں. ان اقلیتوں کا یہ ماننا ہے، ان سیاسی جماعتوں کا ماننا ہے کہ اقلیتوں کے حقوق پر سمجھوتا نہیں ہوگا. یہ جو بل ہے 2 اپریل کو منظور کیا گیا 2024 میں. 4 اپریل کو راجیہ سبھا اور ایوان بالا سے بھی اسے منظور کروایا گیا. اس بل میں کئی ایک ترامیم کی گئیں. نئے بل کی شک میں صرف وہی شخص عطیہ کر سکتا ہے زمین جو مسلسل 5 سال تک مسلمان رہا ہو، اور اس کے علاوہ یہی نہیں بلکہ نئے بل میں
सर्वे करवाने का हक वक्फ कमिश्नर की बजाय कलेक्टर डिप्टी कमिश्नर को दे दिया गया है, जो हुकूमत की नुमाइंदगी करेगा और इस कलेक्टर का फैसला ही हतमी माना जाएगा। याद रहे कि भारत भर में सरकारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इस वक्त के पास तकरीबन 9.4 लाख एकड़ अराजी है। मफहूम ये है कि मुसलमानों की जो दरगाहें हैं, जो मसाजिद हैं, जो उन इबादतगाहें हैं या उनके जो कब्रिस्तान हैं, उसकी ज़मीन हड़प कर सकता है ये बिल कलेक्टर के ज़रिए और बीजेपी की हिंदुत्व अप्रोच के ज़रिए, जिसके खिलाफ ये मुसलमान भारत भर में सरापा एहतजाज है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।